प्रॉपर्टी न्यूज, तामीर से तकमील तक। अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद आसिम सिद्दीकी और आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की उन हाउसिंग सोसाइटीज़ के हवाले से जिनके लेआउट प्लान और जिनका एनओसी अथॉरिटी ने अप्रूव कर दिया है। प्रॉपर्टी न्यूज़ की हमेशा से ये कोशिश रही है कि आपको उन प्रोजेक्ट्स के हवाले से इंफॉर्मेशन फराहम की जाए जो कि एनओसी अप्रूव्ड है और जिनका लेआउट प्लान भी कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी और बाकी तमाम हुकूमती इदारों ने मंजूर कर लिया है। सबसे बड़ी वजह आपको ये बताते चलें कि जब भी कोई एक गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी लॉन्च होती है तो लोग उसमें इन्वेस्ट कर लेते हैं ये इंफॉर्मेशन लिए बगैर कि आया ये सोसाइटी अप्रूव्ड है अथॉरिटी से, ये सोसाइटी अप्रूव्ड है बाकी तमाम हुकूमती इदारों से या नहीं। बाकी फिर जब बाद में पता लगता है कि जी ये तो इल्लीगल हाउसिंग सोसाइटी थी या जो ये फेक हाउसिंग सोसाइटी थी, तो लोगों की जो जमा पूंजी होती है, जो उनकी पूरी ज़िंदगी की कमाई होती है, वो खाक में मिल जाती है। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी और डीसी इस्लामाबाद की हमेशा से ये कोशिश रही है कि आपको उन प्रोजेक्ट्स के हवाले से बताया जाए, उनके हवाले से इंफॉर्मेशन दी जाए। और आज से 1 माह पहले हमने एक वीडियो भी बनाई थी इसके हवाले से कि जिसमें कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी और डीसी इस्लामाबाद ने मिलकर एक प्रॉपर्टी पोर्टफोलियो बनाया था जिस पे आप देख सकते हैं कि जी कौन सी जो सोसाइटी है या कौन सा प्लॉट है वो किस जुरिस्डिक्शन में आता है और क्या वो अप्रूव्ड है, इल्लीगल है या फेक है। सबसे पहले आपको लिस्ट की जानिब लिए चलते हैं। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक ताज़ा तरीन लिस्ट जारी की है उन हाउसिंग सोसाइटीज़ के हवाले से जो कि जिनके लेआउट प्लान मंजूर कर लिए गए हैं या इल्लीगल करार दे दिए गए हैं या कैंसिल कर दिए गए हैं अथॉरिटी की जानिब से। उसके बाद इस सोसाइटी उसके बाद आपको बताएंगे कि इस्लामाबाद की बेहतरीन और इस्लामाबाद की वो हाउसिंग सोसाइटीज़ जिनका एनओसी भी क्लियर है, जिनका लेआउट प्लान भी क्लियर है और जिनमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो जनाब बढ़ते हैं लिस्ट की जानिब। मेरे सामने पूरी लिस्ट है जिसमें सीडीए ने बताया है कि किन के लेआउट प्लान को कैंसिल किया है और किन के एनओसी को इशू नहीं किया है। सबसे पहले अगर बात की जाए तो AGOCHS फेज़ 1 है जिसका लेआउट प्लान कैंसिल कर दिया गया है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से और इसका एनओसी भी इशू नहीं किया गया। ऐसी सोसाइटी का फेज़ 2 है जिसका लेआउट प्लान तो अप्रूव्ड है लेकिन एनओसी अभी इशू नहीं किया गया है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के जानिब से। इसके बाद अगर अल हरम एवेन्यू के हवाले से बात की जाए तो इसका लेआउट प्लान अप्रूव्ड है और इसका एनओसी भी इशू किया गया है अथॉरिटी की जानिब से। इट मीन्स कि ये सेफ एंड सिक्योर इन्वेस्टमेंट है अगर आप अल हरम एवेन्यू में इन्वेस्ट करते हैं। अल हरम हिल्स एग्रो फार्मिंग स्कीम के हवाले से अगर बात की जाए तो इसका भी लेआउट प्लान अप्रूव्ड है लेकिन इसका एनओसी कैंसिल कर दिया गया है। हमने अक्सर औकात देखा है कुछ हाउसिंग सोसाइटी का जिनके लेआउट प्लान में मंजूर होते हैं लेकिन एनओसी किसी वजह से कैंसिल कर दिया जाता है अथॉरिटी की जानिब से। लेकिन ऐसी भी हाउसिंग सोसाइटी है जिनके एनओसी तो क्लियर हो जाते हैं लेकिन बाद में कुछ अरसे बाद उनका एनओसी कैंसिल कर दिया जाता है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से, लेकिन ये वक्ती तौर पर होता है। उसके बाद दोबारा जो एक कानूनी जंग है वो लड़ी जाती है और अप्रूव करवाया जाता है एनओसी को। तो इसमें परेशानी की कोई बात नहीं है, सिर्फ आपने ये देखना होता है कि आपका जो लेआउट प्लान है वो क्लियर होना चाहिए अथॉरिटी की जानिब से। उसके बाद एनओसी भी जो है उसकी प्लानिंग परमिशन 1 होती है, प्लानिंग परमिशन 2 होती है, वो क्लियर होनी चाहिए कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से। अल मक्का सिटी के हवाले से बात की जाए तो उसका लेआउट प्लान भी अप्रूव्ड है लेकिन उसका एनओसी इशू नहीं किया गया है सोसाइटी की जानिब से। इसके बाद आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट है, उसका लेआउट प्लान भी अप्रूव्ड है लेकिन उसका एनओसी अभी तक इशू नहीं किया गया है, नॉट इशूड स्टेटस है एनओसी का। इसके बाद बहरिया इनक्लेव फेज़ 1 हाउसिंग स्कीम, उसका लेआउट प्लान अप्रूव्ड है लेकिन उसका एनओसी भी इशू नहीं किया गया है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से। बाकी की जो लिस्ट है वो आपकी स्क्रीन पर अभी डिस्प्ले है। जनाब ये लिस्ट आपने मुलाहिजा की और अगर इसमें कोई फेक हाउसिंग सोसाइटी है, इसमें कोई इल्लीगल हाउसिंग सोसाइटी है तो इससे आपने खुद बचना है। मार्केट में ऐसे लोग बैठे हैं जो सिर्फ चंद पैसों के लिए आपकी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी उसको खाक में मिला सकते हैं। अब आपने अपनी इन्वेस्टमेंट को कैसे सिक्योर बनाना है, कैसे सेफ बनाना है, इसकी जिम्मेदारी आपकी अपनी है। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के साथ इस्लामाबाद की इंतज़ामिया इस चीज़ को मलूज़ खातर लाती है कि आपकी इन्वेस्टमेंट को, आपकी प्रॉपर्टी को सेफ एंड सिक्योर बनाया जा सके।
پراپرٹی نیوز کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ آپ کی جتنے بھی سوالات ہیں ان کے جوابات دیے جائیں, آپ کو ایسے پروجیکٹس بتائے جائیں جو کہ سیف اینڈ سیکیور ہیں. اب میں آپ کو اسلام آباد اور راولپنڈی کی جورسڈکشن میں کچھ ایسے پروجیکٹس کے حوالے سے بتاؤں گا جہاں پر آپ انویسٹ کر سکتے ہیں, اور جہاں کا اگر کہیں تو ایک اچھی انویسٹمنٹ آپ کے لیے ثابت ہو سکتی ہے. سب سے پہلے تو میں ذکر کروں گا کیپٹل اسمارٹ سٹی کا, جو کہ NOC اپرووڈ ہے اور جو کہ پاکستان کی پہلی اسمارٹ سٹی بننے کا درجہ رکھتی ہے. حبیب رفیق گروپ کا ایک پروجیکٹ ہے. کبھی بھی آپ نے کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی میں انویسٹ کرنا ہو تو 3 سے 4 چیزوں کو آپ نے لازمی دیکھنا ہے. سب سے پہلے لوکیشن, پھر اس کے بعد اس کی ٹوٹل لینڈ کو, اس کے بعد پھر اس کے ڈیولپرز کو, اور اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کس سائٹ پہ ڈیولپمنٹ کتنی ہوئی ہے. اب اگر کیپٹل اسمارٹ سٹی کے حوالے سے بات کی جائے تو 1 لاکھ پلس وہاں پر جو ہے ٹوٹل لینڈ ہے جو کہ سوسائٹی اون کرتی ہے, جو بڑھ کر 1.5 لاکھ کے قریب جائے گی. اس کے بعد اگر لوکیشن کے حوالے سے بات کی جائے تو M2 موٹر وے کے بالکل ساتھ ہونے کی وجہ سے اس سوسائٹی کو لوکیشن کے اعتبار سے بھی کافی ایک مارجن حاصل ہے, کافی اس کو پروفٹ مل سکتا ہے. اس کے بعد اگر بات کی جائے اس کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے تو کافی تیزی سے ڈیولپمنٹ جاری ہے. اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی کہ کیپٹل اسمارٹ سٹی کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ لاہور اسمارٹ سٹی سے کافی سلو ہے. اس کی بنیادی وجہ کہ لاہور اسمارٹ سٹی کا جو لینڈ ہے وہ بالکل پلین لینڈ ہے, وہاں پہ ڈیولپمنٹ آسانی سے ہو سکتی ہے. لیکن جو کیپٹل اسمارٹ سٹی کا لینڈ ہے اس میں وہ پتھریلا لینڈ ہے, وہاں پہ پہاڑ ہیں جن کو جو ہے کاٹنا پڑتا ہے, جن کو توڑنا پڑتا ہے اور پھر وہاں پہ ڈیولپمنٹ کی جاتی ہے. تو اس وجہ سے کیپٹل اسمارٹ سٹی کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ بنسبتاً سلو ہے لاہور اسمارٹ سٹی کے. لیکن ایک میگا پروجیکٹ ہے, ایک اچھا پروجیکٹ ہے, اور حبیب رفیق گروپ جو کہ پاکستان کی ہاؤسنگ کا اگر کہیں تو پاکستان کی ہاؤسنگ کو کھڑا کرنے والا, پاکستان کی ہاؤسنگ کو کامیابی تک پہنچانے والا حبیب رفیق گروپ ہے, جنہوں نے بحریہ ٹاؤن اور DHA کی ڈیولپمنٹ, تعمیر و تکمیل بھی کی ہے. تو ایک اچھا پروجیکٹ ہے جس میں آپ انویسٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ بات کریں اسلام آباد کی, اسلام آباد کے ارد گرد ہاؤسنگ سوسائٹیز کی, تو جناب میں ایک ایسے پروجیکٹ کا نام ضرور لوں گا جس کا NOC ابھی کلیئر نہیں ہے, لیکن جس کے ڈیولپرز اور جس کی لوکیشن اور جس کی لینڈ کی وجہ سے اور جس کی لوکیشن کی وجہ سے میں اس پروجیکٹ کو کافی سپورٹ کرتا ہوں. اور میرا ذاتی اگر پسندیدہ پروجیکٹ ہے تو وہ نووا سٹی اسلام آباد ہے. سب سے پہلے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی جو NOC کے معاملات ہیں وہ انڈر پروسیس ہیں اتھارٹی کے, اور سب سے اہم بات یہ ہونی چاہیے کہ آپ نے سبمیشن کی ہو جو حکومتی ادارے ہیں ان میں اپنے ہاؤسنگ سوسائٹی کے, تو وہ کر دی گئی ہے نووا سٹی کے ڈیولپرز کی جانب سے, نووا سٹی کی انتظامیہ کی جانب سے. اس کے بعد سی پیک سے 0 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. سی پیک پاکستان کی تاریخ کا وہ پروجیکٹ ثابت ہوگا جو کہ پاکستان میں $multi-billion بزنس لے کر آئے گا اور لوگوں کو جو ہے نا ایک روزگار کی فراہمی کو یقینی بنائے گا. اور جہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, جہاں سے پبلک روڈ گزرتی ہے, تو وہاں پر رہائشی اور تجارتی جو سرگرمیاں ہیں وہ عروج پاتی ہیں. اس وجہ سے نووا سٹی اسلام آباد کو میں کافی پسند بھی کرتا ہوں کیونکہ سی پیک کے بالکل ساتھ لگتی ہے. اس کے بعد لوکیشن کے اعتبار سے نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے بالکل ساتھ واقع ہونے کی وجہ سے اس سوسائٹی کو کافی افادیت حاصل ہے. تو جناب اس کے بعد اگر میں بات کروں تو چکری کے مقام پہ ایک اور ہاؤسنگ سوسائٹی ہے بلو ورلڈ سٹی, جس نے ریسنٹلی اپنا NOC حاصل کیا ہے. اب آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ جی بلو ورلڈ سٹی کا تو ایک عرصے سے 2018 سے ابھی تک اس کا NOC ہی کلیئر نہیں تھا. تو جناب آپ کو ڈیولپرز کو دیکھنا پڑتا ہے. کسی بھی پروجیکٹ سے پہلے اس کے ڈیولپرز کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ پروجیکٹ مستقبل میں ترقی کرے گا یا نہیں کرے گا. بلو گروپ آف کمپنیز ایک جانا مانا اور ایک معیاری نام ہے, ایک اوتھینٹک نام ہے جو کہ لوگوں کی انویسٹمنٹ کو پروفٹ فراہم کریں گے. NOC نہ ہونے کے باوجود انہوں نے اپنی لینڈ پہ جس حد تک ڈیولپمنٹ کی ہے کسی اور ہاؤسنگ سوسائٹی نہیں کر پاتا اگر ان کے پاس NOC نہیں ہوتا. لیکن اب چونکہ RDA سے وہ اختیارات واپس لے لیے گئے ہیں تو اب NOC تو کلیئر ہے بلو ورلڈ سٹی کے پاس, لیکن وہاں پر سائٹ پر ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے. تو یہ اسلام آباد کے وہ ایک چند پروجیکٹس ہیں جن کا ذکر کرنا لازمی تھا جہاں پر آپ کی انویسٹمنٹ پروفیٹیبل ثابت ہو سکتی ہے. CDA کی یہ لسٹ آپ نے دیکھ لی ہے تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ
آپ کے لیے کون سی لوکیشن ایکسیسیبل ہے. لیکن جو 2 پروجیکٹس ہیں جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے، کیپٹل اسمارٹ سٹی اور بلو ورلڈ سٹی، یہ راولپنڈی کی جورسڈکشن میں آتی ہے. تو اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ کون سی سوسائٹی راولپنڈی میں آتی ہے اور کون سی سوسائٹی اسلام آباد میں آتی ہے. اس کا فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے، ریسرچ کرنی ہے. کوئی بھی چیز لینے سے پہلے، کوئی بھی پلاٹ لینے سے پہلے، کوئی بھی سرمایہ کاری کرنے سے پہلے آپ کا یہ فرض ہونا چاہیے کہ آپ اپنا ہوم ورک پورا کریں، اپنی ریسرچ پوری کریں، تاکہ آپ کسی بھی قسم کے دھوکے سے بچ سکیں. آج کی ویڈیو کو اپنے اختتام کی جانب لے کر جاتے ہیں اسی امید، اسی دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر ترقی کرے اور ملک کی معیشت میں اپنا مقام ادا کرے، اپنا کلیدی کردار ادا کرے، تاکہ ہم ترقی کر سکیں، پاکستان ترقی کر سکے. اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.